ادبی شہرت اس کی بن جاتی تھی. اب مشاعرے کے حوالے سے ایسی نہ کوئی غزل آتی ہے نہ ایسا کوئی شاعر آتا ہے, کیا وجہ ہے اس کی؟ بات یہ کہ وہ ذوق و شوق نہیں رہا, نہ کہنے کا نہ مطالعے رہے. اب دیا کہ میں کہوں تو تم بات دور تک نکل جاتی ہے. بات یہ کہ آگے ہم لوگ فارسی عربی سے تعلق رکھتے تھے اور بڑے ذوق و شوق سے مطالعہ کرنے کے بعد غزل کہتے تھے. ہمارے جو ہمارے ہم سے جو تھے یہ غزل کہتے تھے تو غزل برکتا سوئی اور اس دن سارے ملک میں اس کا چرچا تھا. تو آج کل جو ہے نا ہم اب تو ٹیلی ویژن پہ لوگوں کی مدد کے لیے, آپ کے زمانے میں جب آپ نے شعر کہنا شروع کیا مشاعرہ, تو اس میں صرف مشاعرہ تھا, پھر ریڈیو آیا, اب تو ٹیلی ویژن پہ موجود ہے, لیکن معیار تو نہیں ہے. لیکن بھی میں کیا عرض کروں آپ سے اس سلسلے میں کہ یا تو ہم اس خلوص سے شعر نہیں کہتے تھے جو وہ اساتذہ کہتے تھے, وہ